نوابیہ سبحان اللہ
ਸਾਰ ਕਿਸੇ ਮਕਤੂਮਾ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜ੍ਹੀ ਹੋਵੇ ਸਿਲਸਿਲਾ ਨਕਸ਼ਬੰਦ ਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਪੜ੍ਹੇ ਹੋਣ ਪਹਿਲੇ ਸੀ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਨਿਸਬਤ ਤੇ ਰਸੂਲੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਸੀ ਹਾਂ ਰਸੂਲੀ ਤੇ ਫਿਰ ਯਾਰੇ ਲਾਰ ਆ ਗਏ ਤੇ ਫਿਰ ਸਦੀਕੀ ਹੋ ਸੈਯਦਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਨਕਸ਼ਬੰਦ ਬੁਖਾਰੀ ਆ ਗਏ ਤੇ ਨਕਸ਼ਬੰਦੀ ਹੋ ਗਏ ਇਮਾਮ ਰੱਬਾਨੀ ਸਰਕਾਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਨਕਸ਼ਬੰਦੀ ਫਾਰੂਕੀ ਕੁਰੈਸ਼ੀ ਸਰਹੰਦੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਆਏ ਤੇ ਮੁਜੱਦਦੀ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਹੋਸੇ ਜ਼ਮਾਨ ਤੁਮੇ ਮੁਰਾਦ ਆਦੀਏ ਜ਼ਮਾਨ ਹਜ਼ਰਤ ਕਿਤਾ ਲਹਾਜ ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਅਬਦੁਲ ਕਰੀਮ ਸਾਹਿਬ سرکار راولپنڈی رحمت اللہ تعالی کی نسبت حاصل ہوئی تے کریمی ہو گئے تے زری زرمت سلطان مولیا پہلا آدم جناب الہاد خواجہ صوفی کو ابو کیم چاہیے تاج دارے دربار عالیہ کو بھی شریف کی نسبت ہوئی تے نوابی ہو گئے الحمدللہ کہ حضرت خواجہ صوفی محمد اسلم صاحب رحمت اللہ تعالی نے جنہاں اج کی سالے ثواب کی محفل پوری کی میں نامدار فخر سلسلہ عالیہ رسولیہ صدیقیہ نقشبندیہ مجددیہ کریمیہ نوابیہ معصومیہ بولی سبحان اللہ حضرت الہاد خواجہ صوفی محمد اسلم صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ یاد میں بھی کا پوری نے کہا علماء کرام کی فرمایا ہے جنب کے فرمان کی نام خانان کی قسم کی چونکہ میرا تعلق ہے دربار دوری شریف کے نال تے میں کہ وہی گیت گانا ہے جڑا اس مشن دے مطابق سبحان اللہ میں کہ وہی Allah'a emanet olun.
فرمایا اگر افضل ہے تو ذات مصطفیٰ،
کالی کمرے والے اگر مکہ میں تھے تو مکہ افضل، وہ مکہ میں رہے تو مکہ، یہ فیصلہ ہے جمہور کا کہ وہ مکہ میں رہے تو مکہ افضل، وہ مدینہ میں ہے تو مدینہ افضل، وہ فرشوں پر ہے تو فرش افضل، فرشوں پر گئے تو فرش افضل۔ اس لیے اب جہاں پر وہ ہے گنبد خضرا مدینہ طیبہ میں، وہاں کی خاک پاک جو آپ کے جسم انور سے متصل ہے وہ دنیا میں معافی حاصل دے، سبحان اللہ، اس کا مقابلہ کوئی شاید دے۔ کہنے کے حضرت تفسیر روح المعانی میں علامہ آلوسی رحمۃ اللہ تعالی نے نقل فرمایا کہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی روح مبارک مکف سے انصری تو کڈیا گیا تے جدو آسمان تے لے گئے جبریل امین نے تے دیکھیا، کہندے مسئلہ ہے کہ جدو مومن دی روح کڈی جاندی ہے مومن دی روح نو بہتر والے مقام تے رکھا جاتا ہے، اللہ جو اس کے جسم سے بہتر ہو، جو اس کے مقام سے بہتر ہو۔ جدو جنت اندر آپ کی روح کھڑیا گیا تو جنت پکاری کہ میں محمد عربی تو بہتر نہیں، عرش سے کھڑیا گیا تو عرش بولیا میں محمد عربی تو بہتر نہیں، لا مقام سے کھڑیا گیا کہ آواز آئی میں محمد عربی تو بہتر نہیں۔ دنیا کے ہر مقام سے جبریل امین علامہ آلوسی شیخ لکھا کرتے ہیں اپنی تفسیر روح المعانی کے اندر اور کبیر کے اندر بھی علامہ راضی نے لکھا کل لب تو اللہ مشاری کہا و مغاری کہا فلم اجد افضل من محمد، کہ میں نے زمین کہتے ہیں میں نے دنیا کو ما فی ہا زمین و آسمان کو دیکھا، ہر چیز کو میں نے تلاش کیا جوڑا، ہر چیز کو دیکھا پر مجھے کوئی بھی جگہ نبی کریم سے بہتر نظر نہیں۔ پھر اللہ کریم کے ہاں فیصلے کے لیے یہ بات پیش ہوئی کیا کیا جائے، روح کو کہاں رکھا جائے، یہ آنند فانند بات کہاں رکھا جائے، اللہ کریم نے فرمایا اگر محمد عربی سے بہتر کوئی جگہ نہیں تو سرکار کی روح کو دوبارہ سرکار کے جسم میں واپس کر دیجیے۔ نعرہ تکبیر، رسالت، رسول اللہ، حضور خواجہ خاجگان، دربار عالیہ موری شریف، دربار عالیہ شاہد پور شریف۔ اللہ مالوسی فرماتے ہیں فہاد اکر روح علاج اصل ہی نبی کریم، بس آپ کی روح مبارک کو آن در آن میں واپس آپ کے جسم انور میں واپس کر دیا گیا۔ فسابت ان نبی حیر فی قبر ہی، بس یہ ثابت ہو گیا کہ نبی کریم علیہ السلام اپنی قبر انور میں زندہ ہو جائے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، جشن میلاد مصطفیٰ، شان مصطفیٰ۔ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ حضور سرور کائنات کے قطب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر انور میں زندہ و جاوید موجود ہیں، جب چاہے جہاں چاہے جیسے چاہے تشریف لے جا سکتے ہیں، اور ایسا کئی مرتبہ ہوا۔ اسی لیے تو حضرت احسان جن کی سنت نیازی صاحب ادا کرتے ہیں، جن کی سنت قبر فریدی صاحب ادا کرتے ہیں کہ وہ کھڑے ہو کر عرض کرتے ہیں وہ اجمل منک لم تر قط عینی، حضور سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ جیسا جمیل چہرہ میری آنکھ نے نہیں دیکھا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مکہ یا مدینہ میں رہنے والے حضرت احسان نے نہ دیکھا ہو لیکن کسی جگہ ایسا چہرہ ہو تو اس کے جواب میں کہتے ہیں وہ اکثر مل کا لم تر قط عینی، میں نے کیا دیکھنا ہے ایسا چہرہ کسی ماں نے جنم ہی دیکھا۔
ولك مبرع من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. حضور آپ کو اللہ کریم نے ایسے پیدا فرمایا ہے جیسے کوئی اپنی مرضی سے پیدا ہوا ہے. ایک بندے نے پوچھا جائے تو کیوں پیدا ہوا چاہتا ہے, وہ کہتا ہے میں سونا بھی ہوا, میں حافظ بھی ہوا, میں قاری بھی ہوا, میں عالم بھی ہوا, میں نعت خوان بھی ہوا, میں شری مقام بھی ہوا, میں دنیا, میں میرے کو دنیا بھی ہوئے, میرے کو دین بھی ہوئے, ہر چیز ہوئے, سب ہوتے ہو کہ ہر ڈیمانڈ ہو گئی ہے. اللہ کریم نے نبی پاک کو فرمایا جس طرح تھی چند اس کو میں اس طرح وہ کل کائنات کا امام بنا دیتا ہے اور کل نبیوں کا سرداری ثابت ہوا. میں حاضر بنا اے حبیب, اگر کسی شہر کو, اگر کسی قریا کو, اگر کسی ولیج کو, اگر کسی گلی کو, اگر کسی محلہ کو, اگر کسی مقام کو, اگر کسی جگہ کو, اگر کسی بھی کسی بھی مقام کو کوئی عزت حاصل ہے تو تیری نسبت. حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ امیہ ابن خلف نے تکلیف دیا اور آگیا بلال چھڑ دے نبی کا کلمہ پڑھنا, اے اونچی آواز بلال ذکر کرنا چھڑ دے. تے بلال نے کیا, میری جان جا سکتی ہے پر میری تن اور میری زبان کو نبی کا کلمہ. حضرات ثابت ہویا, حضرت صفیہ سے مامو صاحب ثابت ہویا کہ بلند آواز کے نال کلمہ شریف پڑھنا, صوفی محمد حنیف صاحب ذکر جہر کرنا بلند آواز کے نال, جس طرح تسی جلوس بنا کے, جس طرح تسی بیٹھ کے حلقہ بنا کے کلمہ شریف پڑھتے ہو, ذکر کرتے ہو, بلند آواز نال ذکر کرنا حضرت سید بلال کا شکر. اور امیہ نے آخیا, کافر نے آخیا نہ کر, بلال نے آخیا جو کچھ بھی ہو جائے میں باز نہیں آؤں. سیدنا صدیق اکبر نے تکلیف دے کے پریشان ہو کے عذاب کرا کے سرکار دی بارگاہ چلے گئے, اگے اگے سیدنا صدیق اکبر پیچھے پیچھے بلا لے عرض کے دن گفتمان دو بندگان ہیں تو کہو گالی کرنے والے ایک میں تیرا نوکر, ایک بلال تیرا نوکر, اسی دو تیرے غلام آ گئے ہیں. پر حضرت بلال میں کسی ایون, کسی گل, کسی غرض, کسی لالچ, کسی دنیاوی غرض واسطے آزاد نہیں کرایا, میں تیرے چہرے دے صدقے واسطے آزاد. سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ فرشاں تے سرکار چلے گئے کہ ہر جگہ آپ نے ذکر کیتا میں راج ہوں جنت دی. اس سیر کے دوران قرآن جنت نے عرض کی ساڑے واسطے کی تحفہ, کہ آپ نے فرمایا میرا نوکر جڑا حضرت بلال ہے میں تواڈے واسطے ملاقات کروں. جنت دی خوبصورت قرآن نے آخیا ساڑے واسطے کالا بلال ہے, ساڑے واسطے بلال حبشی ہے, تے آپ نے مسکرا کے فرمایا جنت دی جو قرآن دی وڈی سی سربراہ میرا فیصلہ ہے, میں آگے حضرت بلال جا کے مشورہ نہیں کیا, مشورہ کیا بلال میں نے تیرا سودا کر دیا. اے حضور کی آپ نے فرمایا جنرل جی ہورا نے کیا سی ساڈے واسطے کی تحفہ, کہ میں کہ بلال لیکن تو دس تین منظور ہے کہ نہیں, کہ بلال جی کھڑے ہو گئے اور عرض کر لگے یا رسول اللہ کالی کملی والے میرے آقا میں مارا تے میں مشکاں جنہ دی اورا واسطے نہیں سن کھا دیا سرکار میں تو پڑے ہو میں نو تے جناب دی غلامی ہی چاہیے. حضرت سیدنا بلال نو مشکل ہوئی تے فخر ہے دوران جنت جس نو بھی جو نسبت حاصل ہوتی ہے اللہ کریم خدا مقام زیادہ. حضرات تو کرنا پلی تو ہوئی کاغذ, میں آخری بات کر کے ختم کر رہا ہوں, کرنا پلی تو ہوئی کاغذ اگر اس جگہ کو تیار ہو جائے اسے کاغذ دار دنیا بھی کو کتاب بن جائے, اس
اسے کار دینار قرآن کریم پرنٹ ہو جائے کہ اس کاغذ کا کوئی مقام نہیں تو دنیا کی کتاب ہے اور اسے کاغذ کا فیکٹری بھی ہوئی رول بھی ہوئی وزن بھی ہوئی کوالٹی بھی ہوئی ایک بھی نسبت ہے دنیا کے نال ایک بھی نسبت ہے قرآن کریم کے نال جی نسبت ہے قرآن کریم کے نال وہ بارے چ اللہ جو سو کلر کسی بغیر تو ہر ثابت ہوا نسبت بہت بڑی چیز ہے اگر کس نو نسبت ہو جائے کہ وہ ناقص نو ہو جائے تو کس ہو جاتا ہے ادنا نو ہو جائے تو آلہ ہو جاتا ہے غلام نو ہو جائے تو آقا ہو جاتا ہے تلمیز نو ہو جائے شیخ ہو جاتا ہے شاگرد نو ہو جائے استاد ہو جاتا ہے پیر نو اگر مرید نو ہو جائے تو پیر ہو جائے اس نسبت کا بہت بڑا مقام ہے خاص طور پہ وہ لوگ بڑے مبارکباد مستحق ہیں جنہ کے اللہ کریم نے کرم فرمایا اور اس نسبت دین کو سرفرا اس دینی نسبت کو مولا کریم نے جنہوں نے سرفراز فرمایا یہ نسبت بہت بڑی ساری ٹوپی چار ہونے والی چار ہونے والی بیاض خلفاء راشدین سیدنا صدیق اکبر عمر فاروق عثمان علی رضی اللہ چار ہونے والی ٹوپی ایسا تعلق ہے ایسی نسبت ہے کہ جس جگہ بھی جاؤ گے پتا چل جائے گا موہری شریف کا ملن والا اے شریعت کی تابع داری ذکر حلقہ ختم خاندان میں بڑی بڑی جگہ سے دیکھیا حضرات معمول کوئی نہیں بڑی بڑی جگہ سے دیکھیا معمولات کوئی نہیں اور اللہ کا کرم ہے تہاڈے کول معمولات ہیں صبح کا بھی ختم ہے تو شام کا صبح کا بھی ختم ہے اور شام کا بھی ختم ہے اور تسی خوشبخت ہو کہ جڑے صبح شام اپنی مجالس اندر کھڑے ہو کے شجرہ طیبہ پر کہ فضل کر یا رب میرے والے ربو پر حق دار مت آبو ہے اس یہاں پر ہم تجھ کو اپنی کبریائی کی قسم ہے بے لے آؤ وہ شراب آپ کی اس پر قدر ہے ایک بھی شجرا پڑھتے ہو حضور نبی کریم علیہ السلام کے سلام سے لے کے آپ نے مرشد کریم تک تقریباً 34-34 واسطے کے نال جب وہ اللہ کے پانچ گاہ کا نام پڑھتے ہو تو انہوں کا فیض بھی تمہیں کہ شجرا تمہیں یاد ہے اگر صوفیہ سیر صاحب جنوب کھڑے کر دیں شجرا ان کی یاد ختم تو نہیں یاد ذکر الہی کو ڈر کر ہے یہ نسبت حاصل ہے میں دعا کرا گا کہ مولا کریم اس آستان عالیہ شاہپور شریف کو حضرت خواجہ سوری مقصود صاحب رحمت اللہ تعالی اور آخری شعر میں ضرور پڑھا گا ہر کتنا میرت آن کے دلش ہر کس امیر ہے یہ دیکھو